غفلت ما گئی عمر ہوے غفلت نے بھول جے گلپن ما بس جوانی نی شہوت نے بھول جے کڑواس موت نی تو کری یاد ہر گھڑی دنیا نی سب مٹھاس نی لذت نے بھول جے زیور نے زر مرا پچھی تن تھی اتار سے تے واسطے حیاتی ماضی نت نے بھول جے بھونڈی چھے لت ویاج نی دولت نا لوگ ما آ بھونڈی لت نا واسط دولت نے بھول جے کئی دو زخی تھیا چھے حمی نا پاپ تھی جنت نے چاہے گر تو حمیت نے بھول جے ماتھو نما دل تھی مربی نا پاؤں پر ابلیس نی تکبر نی عادت نے بھول جے جے مسجدو چھے تہما چھے سورت دعات نی مسجد تھی مت تو داعینی صورت نے بھول جے مخلوق جے نے دیکھا تے محتاج چھے تمام خالق سوا تو اور تھی حاجت نے بھول جے مت مبتلا تو کوئی نے دیکھی نے شاد تھا پتھر جیوی تو دل نی قساوت نے بھول جے تو وہ بلا نا پھانڈا ما قدرت تھی جئی پڑیس چاہے جو خیریت تو شماتت نے بھول جے مومن خدا نو نام چھے مشتق یہ نام تھی مومن چھے مت تو مومن نی حرمت نے بھول جے قبلہ چھے شاہ دین وہ کعبانی رخ اوپر قبلہ نے کعبۃ اللہ ما فرقت نے بھول جے صادق علی نی تسبی چھے طیب امام نی تو اے خدا یا یہ پر نہ رحمت نے بھول جے